صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد اور پوچھے گا مجھ سے جب خدا کام کیا ہے نیک کیا صاف کہوں گا برملا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے دوستو تو میرے اسلامی پین پر آؤ آج تک میں ایک ایسا وظیفہ سان صرف ایک دفعہ سورۃ المزمل تسی پڑھنی ہے جڑا طریقہ تانوں دساں گا تو انشاءاللہ تعالی چاہے جیسی بھی تانوں کوئی پریشانی رزق دی پریشانی ہوئے گی رزق دی خاص طور تے رزق دی پریشانی دور ختم کرنا سے آ گیا جی صرف ایک دفعہ سورۃ المزمل پڑھنی ایک دفعہ میرے دوستو انشاءاللہ تسی چند دن پڑھنی ہے تو تاری اللہ تعالیٰ تعالیٰ کتنا کتنا رزق دا ایسا بندوبست کرے گا تسی پریشان ہو جاؤ گے کتوں اللہ تعالیٰ نے رزق دیتا ہے ٹھیک ہے تو طریقہ یہ ہوئی ہے تعلق میں دسیا چار جگہ تکرار آتا ہے سورۃ المزمل جب تھی پڑھنی ہے سورۃ المزمل شروع کرنی ہے سب تو پہلے تھی تین دفعہ پڑھنا ہے بسم اللہ پڑھ کے کہنا ہے یا ایھا المزملو یا ایھا المزملو یا ایھا المزملو قم لا الہ الا قلیلا نصفہ من قسم قلیلا اس طرح پڑھتے پڑھتے جتوں رب المشرق والمغرب آؤ گے اتنے آ کے تھی پڑھنا ہے تیتی دفعہ رب المشرق والمغرب لا الہ الا فتخذ وکیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا فتخذ وکیلا انہوں بچو دوستو بھن بھراؤ انہوں تیتی دفعہ پڑھنا ہے رب المشرق والمغرب لا الہ الا فتخذ وکیلا واصبر علی ما یقولون واہجر ما اجرا جمیلا اس طرح لگا تھا اگے جا کے پھر تو آیت آنی ہے واللہ یقدر اللیل والنہار واللہ یقدر اللیل والنہار دوستو تو میرے پیر پر آؤ بزرگو انہوں تیتی دفعہ پڑھنا ہے تسی پڑھنا واللہ یقدر اللیل والنہار تیتی دفعہ انہوں تسی پڑھنا ہے انشاءاللہ اس تو بعد تسی ایت اگے تسی لے کے سورۃ المزمل جانی ہے جتھے تسی آؤ یبتغون من فضل اللہ یبتغون من فضل اللہ انہوں 101 دفعہ پڑھنا جی دوستو اے یاد رکھنا جدو جب تغون من فضل اللہ سورۃ المزمل دی آیت تے پہنچو تسی انو 100 دفعہ پڑھنا جے اس بعد جب تغون من فضل اللہ و آخر نو یقاتلون فی سبیل اللہ فقر و متا یسرا من القرآن پڑھ کے جو سورت آخری سورت سورۃ المزمل دی آوے پھر تسی انو پڑھنا ہے 41 دفعہ واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم دوستو انہوں 41 دفعہ پڑھنا جی اور تو دعا کرنی ہے اگے پیچھے درود شریف پڑھنا جی تین دفعہ تو میرے مولانا چاہے تو اسی دیکھنا ایک دفعہ تانوں سورۃ المزمل پڑھن نال اور پڑھنی خاص طور صبح نماز تو بعد فجر دی نماز تو بعد پڑھنی ہے ایک دفعہ سورۃ المزمل جڑا تانوں طریقہ دسیا ہے اے طریقے نال پڑھو گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ جب دیکھنا تو رزق کی تاڑے سے کیسے برسات ہو جاتی تو دوستو ہوں تو یہ ویڈیو نو سبسکرائب بھی کرنا ہے لائک بھی کرنا ہے اور شیئر بھی کرنا ہے جو پھر السلام علیکم